अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। आखिरकार वो मुबारक घड़ी आ पहुंची है और इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जो है कैदियों का बाकायदा तबादला शुरू हो गया है। आज इतवार के दिन बाकायदा इस जो प्रिजनर्स डील है उसके ऊपर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया गया है। पहले मरहले में 3 इजरायली कैदियों के बदले में 95 फ़लस्तीनी कैदी रिहा किए जा रहे हैं और उसके किए गए हैं। इसके साथ ही ये मरहला शुरू हो गया है और ये वो मरहला है जो कि न सिर्फ फ़लस्तीन की जीत का मरहला है, हमास की जीत का मरहला है, गरीबों की जीत का मरहला है, मज़लूमों की जीत का मरहला है और इसराइल की शिकस्त का सिलसिला यहाँ से शुरू हो गया। और ये शिकस्त सिर्फ इस डील की हद तक शिकस्त नहीं है, ये 1 साल और 3 महीने की इस जंग में शिकस्त नहीं है, ये एक इसराइल की मुस्तकिल शिकस्त, इसराइल के खात्मे की तरफ जंग का ये आगाज़ शुरू हुआ है। ये एक दूसरी जंग का आगाज़ हो गया है जो कि अब इसराइल के ख़ात्मे पर ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जो ग्रेटर इसराइल का जो कॉन्सेप्ट था वो अब बढ़ गया है। बेंजामिन नेतन्याहू और इसकी जो टीम है उसका खात्मा तो आने वाले कुछ दिनों में भी हो सकता है, क्योंकि जिस तरीके से इस प्रिजनर डील के नतीजे में उनकी जो अंदर जो मुखालिफत का एक सिलसिला शुरू हो गया है वो बहुत वाइडन होता जा रहा है, वो वसी होता जा रहा है। पहले मरहले में हर इजरायली कैदी के बदले में मैंने पहले व्लॉग में भी कहा था कि 30 फ़लस्तीनी कैदी जो है वो रिहा किए जाएंगे, जबकि इस पूरे मरहले के दौरान 1750 फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा करना है इसराइल की जानिब से, जिनमें से 250 के करीब वो कैदी भी हैं जो कि जिनको बाकायदा सज़ाए मौत दी गई है या उम्र कैद की सज़ाएँ दी गई हैं। एक बहुत बड़ी फ़तह है फ़लस्तीन की और एक बहुत बड़ी फ़तह है मज़ाहमत की हिमायत करने वालों की। इन कैदियों की रिहाई के बदले में इसराइल की जो 33 कैदी हैं वो रिहा किए जाएंगे, जो कि 50 साल से ज़ायद उम्र के हैं, जो ख़वातीन हैं, जो बच्चे हैं और जो 50 साल से ज़ायद उम्र के हैं, बुज़ुर्ग हैं, उनको रिहा किया जाएगा। और आने वाले दिनों में जो नया जो अगला जो मरहला होगा, दूसरा मरहला होगा, वो तकरीबन 16 दिनों के बाद से शुरू हो जाएगा। और इसमें हमास के रहनुमाओं का कहना है कि उसमें एक तरफ अगर 7 अक्टूबर से अब तक जो आम जो फ़लस्तीनी शहरी जो गिरफ़्तार किए गए हैं इसराइल की जानिब से उनको भी रिहा किया जाएगा, और हिज़्बुल्लाह की जो अफराद जो इसराइल ने इस लबनान हिज़्बुल्लाह जंग के दौरान जो गिरफ़्तार किए थे उनको भी इसराइल जो है वो रिहा कर देगा। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो कि आने वाले जो अगले मरहले के अंदर जो होने वाली है। उसके साथ ही इस डील के नतीजे में आज जो है पूरे अरब वर्ल्ड के अंदर, इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर एक खुशी की लहर दौड़ गई है। नमाज शुक्राना अदा किए जा रहे हैं लोगों की जाने से, और इसराइल की शिकस्त के ऊपर, इसराइल की दर्दनाक शिकस्त के ऊपर खुशी मनाई जा रही है। हमास की जाने से खुशियाँ मनाई जा रही है, हिज़्बुल्लाह की जाने से खुशियाँ मनाई जा रही हैं, और यमन के जो तहरीक अंसारुल्लाह के जो फोर्सेस है और यमन की जो अवाम है, यमन की जो कबाइल हैं, उनकी जाने से बड़े पैमाने पर खुशियाँ मनाई जा रही हैं और बहुत बड़ी जीत करार दिया जा रहा है इसको। मज़ाहमत की और मज़ाहमत की ही जो इस्तिकामत थी जिसके नतीजे में आज ये दिन देखना पड़ा है तमाम उम्मत मुस्लिमा को। बहरहाल यमन की जानिब से इस दिन की खुशी में भी इसराइल के ऊपर एक बड़ी कार्रवाई करके खुशी मनाई गई है। ख़ास तौर पर यमन के तहरीक अंसारुल्लाह के जो फोर्सेस है उन्होंने कहा है कि उन्होंने तलबीब में वज़ारत दिफा की जो बिल्डिंग है उसको एक जुल्फ़िकार हाइपरसोनिक मिज़ाइल के ज़रिए कार्रवाई की है, और उन्होंने ये कहा कि ये जो जुल्फ़िकार हाइपरसोनिक मिज़ाइल है वो इसराइल की जो डिफेंस सिस्टम है उसको नाकाम बनाते हुए बाकायदा इसराइल के वज़ारत दिफा के हेडक्वार्टर को तबाह करने में, उसको इम्पैक्ट करने में कामयाब हो गया। उसमें बड़े पैमाने पर वहाँ पर नुकसान का सामना करना पड़ रहा है और मिज़ाइल ने इंतहाई हाई एक्यूरेसी के साथ अपने हदफ को अचीव कर लिया है। यमन की जाने से एक बड़ी कार्रवाई की गई थी, ख़ासतौर पर इसराइल के जो 3 शहर थे, ख़ासतौर पर इलाद, ओहिफा और एश्कलोन को निशाना बनाया गया था। साथ में रेड सी के अंदर जो अमेरिका के जो तैराबरदार जहाज़ था USS हैरी ट्रूमैन, उसको निशाना बनाया गया था। इसके साथ ही जनरल यहया सरी ने यह भी कहा था कि 7वीं बार हमने USS हैरी ट्रूमैन को इस इलाके में निशाना बनाया गया है। ये बड़ी डेवलपमेंट है ख़ास तौर पर यमन की जाने से, और एक ऐसे मौके पर जब प्रिजनर्स डील भी हो रही है, लेकिन यमन की जाने से इसराइल के ऊपर कार्रवाइयों का सिलसिला इसी तरीके से जारी है, क्योंकि हमने कहा था गुज़श्ते व्लॉग में भी इसराइल की जाने से भी आखिरी दिन तक फ़लस्तीन के ऊपर अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखी गई। गुज़श्ता रोज़ भी उन्होंने 123 से ज़ायद
جو فلسطینی تھے ان کو شہید کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں جو حزب اللہ نے پہلے تو یہ کہا تھا کہ ہم اس پرزنرز ڈیل کے نتیجے میں ہم بھی اپنے اسرائیل کے خلاف اپنی کارروائیاں روک سکتے ہیں، لیکن جب 123 سے زائد افراد کو شہید کیا گیا اسرائیل کی جانب سے، تو پھر انصار اللہ کی جانب سے بھی اپنی کارروائیوں کو اسی طریقے سے جاری رکھا گیا، اور آج یہ جو کارروائی ہے خاص طور پر جو وزارت دفاع کی بلڈنگ کو نشانہ بنایا گیا ہے وہ ایک بہت بڑی کارروائی ہے۔ روس اور ایران کے درمیان جو معاہدہ ہو گیا تھا اس کے بھی نتائج سامنے آنا شروع ہو گئے، خاص طور پر صدر پوٹن نے ایک بار پھر یہ اعلان کیا ہے کہ روس جو ہے وہ ایران میں 2 نیوکلیر پاور پلانٹس لگانے کا ارادہ رکھتا ہے، اور وہ عنقریب جلد جو ہے وہ ان نئے جو پاور پلانٹس کی تنصیب کا کام شروع کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی ان دونوں کے درمیان جو ڈیل ہوئی ہے اس کے نتیجے میں خاص طور پر اکنامک محاذ کے اوپر اور ان کے جو ملیٹریلی محاذ کے اوپر بھی اہم ترین جو کوآپریشن ہے وہ جاری رہے گی مستقبل میں۔ یہ 20 سالہ معاہدہ ہے، اور 20 سالوں کے دوران دونوں ممالک جو ہیں ملیٹریلی ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، اکنامکلی ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، سیاسی میدانوں میں ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس کا جو سلسلہ ہوتا ہے وہ بڑھ جائے گا، اور خاص طور پر جو ٹیکنالوجی کی ٹرانسفر ہے وہ دونوں ممالک کے درمیان ہو جائے گی۔ ایران کی جانب سے خاص طور پر یہ جو ڈرونز کا جو سلسلہ ہے، ایران کے جو ڈرونز ہے وہ جدید قسم کے ڈرون ہیں، شاہد جو ڈرونز ہے وہ اس وقت بھی ان کی جو انسٹالیشنس ہے ایران کی جانب سے رشیا کے اندر بنائے گئے ہیں، اور وہاں سے ہی ان کی پروڈکشن ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے جو رشیا ہے انہوں نے اپنے سکھو جو اسٹیل جنگی طیارے ہیں ان کی پروڈکشن ایران کے اندر کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کے نتیجے میں اب ایران کو ان جو جدید ترین طیارے ہیں ان کی ٹیکنالوجی بھی مل جائے گی، جس کے نتیجے میں وہ مستقبل میں اپنے طیارے جو جنگی جہاز ہے وہ خود پروڈیوس کرنا شروع ہو جائیں گے، جو کہ ان کی ملٹری برتری کے حوالے سے ریجن کے اندر ایک بڑا سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف امریکہ کے اندر جہاں ایک طرف ٹرمپ کے حلف برداری کی تقریبات کی تیاریاں بہت زور و شور سے جاری ہیں، خاص طور پر کیپٹل ہل کے علاقے میں بہت زیادہ اس وقت سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، اور پیر کے روز یہ جو حلف برداری کی تقریب ہونا ہے اس کے حوالے سے اس وقت بھی وہاں پر جو علاقے میں سرچ آپریشن کا سلسلہ جو جاری ہے، خاص طور پر ٹاکسک مواد کے حوالے سے اور دوسرے جو ان کی جو ریڈیائی جو مواد ہو سکتے ہیں ان کی تلاش میں ان کے ہیلی کاپٹرز جو ہیں وہ سرگرداں نظر آتے ہیں مسلسل طور پر۔ دوسری طرف کسی بھی حملے کے خوف کے نتیجے میں کہ اس پہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ جو حلف برداری کی تقریب ہے اس کو کیپٹل ہل کے باہر کرنے کے بجائے عمارت کے اندر کیا جائے، انڈور ان تقریبات کو رکھا جائے۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کل جو ان کا جو تقریب ہے وہ انڈور کیا جائے گا یا پھر آؤٹ ڈور ہی کیا جائے گا۔ بہرحال امریکی ریاست کیلیفورنیا اور کے علاقے جو لاس اینجلس ہے وہاں پر لگی آگ جو ہے وہ ابھی تک بجھائی نہیں جا سکی ہے۔ اب جو ہے سمندری جو بگولے ہیں، طوفانی ہوائیں ہیں، وہ جب ان کی آمد وہاں پر ہو گئی ہے تو اس کے بعد سے آگ کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ یہ جو آگ ہے وہ تقریباً اس کے نتیجے میں جو ہلاکتیں تھیں وہ اب بڑھ کر 27 ہو گئی ہیں، جبکہ آگ سے تقریباً 37,000 ایکڑ سے زائد کا جو علاقہ جو ہے وہ جل کر خاکستر ہو گیا ہے۔ اس کے جو پوش علاقے ہیں، خاص طور پر مالیبو کا جو علاقہ ہے وہ جل کر خاکستر ہو گیا ہے، اور پیلوسٹ کا جو علاقہ ہے وہ بھی اس کا جل کر خاکستر ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی کیلیفورنیا کے اندر ایک بڑی فیکٹری تھی لیتھیم کی، وہ فیکٹری جل کر خاکستر ہو گئی ہے۔ اس فیکٹری کو کس نے آگ لگایا، اس پہ آگ کیسے لگی، یہ اس کے اوپر تحقیقات جاری ہیں۔ یہ ایک پاور اسٹیشن تھا اور اس میں لیتھیم کی جو بیٹریاں تھیں ان کی بھی پروڈکشن کی جاتی تھی، ایک بڑے پیمانے پر لیتھیم کی بیٹریوں کی پروڈکشن کی جاتی ہے۔ اس سے پہلے گزشتہ مہینوں میں بھی ایک لیتھیم کی فیکٹری جو تھے امریکہ کی وہ جل کر خاکستر ہو گئے تھے۔ اب یہ دوسری لیتھیم فیکٹری ہے۔ یہ لیتھیم جو ہے اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آنے والے دنوں میں، آنے والے سالوں کے اندر تیل سے کہیں زیادہ لیتھیم کی جو طاقت ہے اس میں اضافہ ہو گیا ہے، لیتھیم کی ضرورت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ سے ممکن یہ ہے کہ آنے والے جو سالوں کے اندر جو جنگیں ہوں گی وہ لیتھیم کے اوپر ہوں گی نہ کہ تیل کے اوپر ہوں گی، کیونکہ لیتھیم کی جو ٹیکنالوجی ہے، جو بیٹریز ہیں وہ ان کی ڈیوریشن جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اب چونکہ جو ٹرانسپورٹیشن کی جو مینس ہیں وہ پیٹرول سے نکل کے وہ الیکٹرسٹی کے اوپر آ رہی ہیں، تو اس کے لیے لیتھیم کی بہت ضرورت ہے۔ یہ جو چیزیں ہیں اب کہ افغانستان کے اندر جو
ڈیولپمنٹس ہے ان کو بھی دیکھا جائے تو افغانستان جو ہے لیتھیم رچ کنٹری ہے، جس کو امریکہ نے اتنے عرصے تک اپنے قبضے میں رکھا، تو اس کی وجہ یہی تھی کہ وہاں سے لیتھیم کی بڑی مقدار جو ہے امریکہ نے اٹھا کر اپنے ملک منتقل کر دیا تھا۔ اب وہاں پر بیٹریاں بنانا شروع کر دیے۔ اب یہ دیکھ لیجیے کہ 2 فیکٹریاں ابھی لگے ہاتھوں ان کی جو جل کر خاکستر ہو گئی ہیں، تو یہ ایک جنگ، ایک ٹیسٹ جنگ ہم کہہ سکتے ہیں جو کہ امریکہ کے اندر پنپ رہی ہے لیتھیم کے حوالے سے۔ 2 فیکٹریاں ان کی جل کر تباہ ہو گئی، اس کی تحقیقات جاری ہیں، لیکن اس کی تحقیقات کی جو فائنڈنگز ہے وہ سامنے نہیں آئی ہیں۔ اب یہ جو نئی فیکٹری جس پہ آگ لگی ہے، لیتھیم کی فیکٹری ہے، اس کے نتائج کیا سامنے آتے ہیں وہ بھی آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا۔ بہرحال یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اس کو آنے والے دنوں کے اندر، آنے والے سالوں کے اندر اس کو بھی ایک سورس آف وار کے طور پر دیکھا جا سکتا۔ بہرحال جو بھی نئے ڈیولپمنٹ سامنے آتے رہیں گے انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔